यूपी प्रेस क्लब में प्रोफेसर शारिब रुदौलवी की सदारत और रिजवान फारूकी की निजामत में आलम फतेहपुरी मरहूम मकफूर की याद में सेमिनार और मुशायरा आगरे की तंजीम बज़्म आलम के तहत मुनक्किद हुआ, जिसमें मुमताज़ अफसाना निगार अहमद इब्राहिम अलवी, जनाब अतहर नबी एडवोकेट, हसन काज़मी, संजय मिश्रा शौक और दीगर शायरों, अदीबों और दानिश्वरों ने इजहार ख्याल किया। इस मौके पर आलम अवार्ड 2021 से नवाजा गया प्रोफेसर शारिब रुदौलवी और शब्बीर हसन अली सागर साहिबान को। इस खूबसूरत मौके पर क्या कुछ हुआ, जानिए और समझिए लर्न ऑनलाइन विद फैजान खान की रिपोर्ट में। अब मैं चलता हूँ कि उसकी खानवादे की तरफ करूँ। प्रिंस अता सलीम साहब वो बज़्म आलम के सदर हैं, उन्हें उनके कुछ अशआर याद हैं या लिख रखे हैं, वो हम चाहते हैं। प्रिंस अता सलीम साहब मैं इस अदाकारी का औरों को सलीका ही नहीं, इस अदाकारी का औरों को सलीका ही नहीं, ऐसे देखा है मुझे जैसे कभी देखा ही नहीं। आरज़ू ही नहीं अब कोई तमन्ना ही नहीं, आरज़ू ही नहीं अब कोई तमन्ना ही नहीं, वो आए ना आए कोई शिकवा ही नहीं। पहले हंस पड़ता था अक्सर में हुजूमे गम में, पहले हंस पड़ता था मैं अक्सर में हुजूमे गम में, अब मसरत हो के गम कुछ भी हो हंसता ही नहीं, अब मसरत हो के गम कुछ भी हो हंसता ही नहीं। और खुद सताई है मर्द ऐसा कि अल्लाह बचाए, खुद सताई है मर्द ऐसा कि अल्लाह बचाए, इसके बीमार को देखा है कि बचता ही नहीं। एक मजदूब सिफत शख्स आलम जिसकी, एक मजदूब सिफत शख्स आलम जिसकी बात सबने सुनी लेकिन कोई समझा ही नहीं। एक मजदूब सिफत शख्स का आलम जिसकी बात सबने सुनी लेकिन कोई समझा ही नहीं। अशार से नवाजा आपने प्रिंस अता सलीम साहब। अब संजय मिश्रा शौक साहब इसकी तैयार हो गए हैं और मैं उनको रहमत देता हूँ। जनाब सदर और तमाम दाइश पर बैठे हुए मोअज़्ज़िज़ हज़रात, दुनिया में रहकर जब कोई वापस चला जाता है तो दो वजहों से उसे याद किया जाता है। एक तो उसकी शख्सियत कैसी थी, किस तरह उसका आचार व्यवहार था, किस तरह वो लोगों से मिलता था। दूसरे ये कि जिस मैदान में उसने काम किया वो कितना किया है, यानी व्यक्तित्व और कृतित्व ने काम जितना किया है। आलम साहब का जैसा मैंने अभी तक सुना हसन से लेके और यहाँ तक कि सूफी मानस इंसान थे और लोगों से बड़ी खंदा पेशानी से मिलते थे। दुनिया में हर इंसान एक टेनेवर के लिए एक थोड़ा सा पीरियड उसके पास है। जिस तरह पुराने होते मकान को खाली करके लोग दूसरे मकान में चले जाते हैं, उसी तरह जिस्म के मकान से इंसान निकल जाता है। मैंने उनका एक शेर देखा अभी कि जो लौहे वक्त पर लिख दूं वो हश्र तक चमके, कलम दिया है तो फिर ऐसी रोशनाई दी। जाहिर है कि इस तरह की जो शायरी है वो अपने आप में दावत देती है। उस वक्त 1916 में आलम साहब पैदा हुए थे। 87 में उनको कुवैत में अवार्ड भी मिला था और मुख्तलिफ अवार्ड उनको मिलते रहे। उस वक्त जो शायरी जिस तरह से की जाती थी कि वो रवायती शायरी के उरूज का ज़माना था और 60 के बाद उसकी दिशा बदली है। तो वो उनके यहाँ ये था कि उन्होंने 60 के बाद जो दिशा बदली शायरी की, यानी पहले महबूबा की खूबसूरती है उसके बारे में ये गुफ्तगू होती थी, लेकिन 60 के बाद ये हुआ कि लोगों ने औरत की हंसती हुई आंखों के पीछे छिपे हुए गम को भी पहचानना शुरू किया और असर हाजिर की वो तमाम चीज़ें जो इंसानियत को मुतासिर करती थी वो उसमें शायरी में दर आई हैं। तो आलम साहब ने भी इसको कबूल किया और बहुत अच्छी बात यह है कि यहाँ लखनऊ में भी उनके जलसे को मुनक्किद किया गया है। तो जैसा कि पहले भी लोग कह चुके हैं कि उनके परिवार और उनके दोस्तों को और तमाम इस बज़्म के अराकीन को मुबारकबाद देता हूँ। अली असगर साहब
علی सागर शब्बीर हसन अली सागर साहब जो हैं वो सामने बैठे हुए हैं, टोपी उन्होंने गालिब की ले ली है और कुर्ता उन्होंने मोमिन का ले लिया है। पुराने वक्तों से लेके आज तक इंसान जो है तगय्युरात ज़माना को तस्लीम करता आया है, और मैं भी ये गुजारिश करूँगा कि आप आलम साहब का जो कलाम है अगर वो शाया हुआ है तो उस सबको एक जगह कंपाइल करके एक किताब आना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। संजय साहब भी अच्छा पैगाम दे गए। उन्होंने कहा इनका तमाम कलाम यकजा कर दिया जाए और कुल्लियात की शक्ल में हो जाए, ताकि जो भी आलम साहब को समझना चाहे वो उसको एक जगह पढ़ ले। ये काम आप ही को करना है जमाली साहब। अब वो मुक़द्दस हमारे दरमियान है सदर जीविकार, उनसे कबल मोहतरम अहमद इब्राहिम अलवी साहब। मैं चाहता हूँ कि शायरी हो जाए, मुशायरा हो, उसमें शायरी बिल्कुल ना हो, किसी शायर का जिक्र हो, तो ये भी अधूरापन रहता है। तो मौलाना कमर साहब आप चूँकि कम पढ़ते हैं, मैं आप ही से आगाज़ कर रहा हूँ, 2 शेर आप पेश करना। सदर मोहतरम मतलब मर्जा फरमाए कि दुश्मनी प्यार के दर्पण में कहाँ से आई, दुश्मनी प्यार के दर्पण में कहाँ से आई, बात दीवार की आंगन में कहाँ से आई, दुश्मनी प्यार के दर्पण में कहाँ से आई, बात दीवार की आंगन में कहाँ से आई, और मेरे लश्कर में है कोई तो मुनाफिक, वरना इतनी हिम्मत मेरे दुश्मन में कहाँ से आई, मेरे लश्कर में है कोई तो मुनाफिक, वरना इतनी हिम्मत मेरे दुश्मन में कहाँ से आई। और 4 मिसरे और कि मेरे खिलाफ मेरा दिल है क्या किया जाए, मेरे खिलाफ मेरा दिल है क्या किया जाए, मेरी पनाह में कातिल है क्या किया जाए, मेरे खिलाफ मेरा दिल है क्या किया जाए, मेरी पनाह में कातिल है क्या किया जाए। सुनाए हम किसे अपने जुनू का अफसाना, तमाम शहर ही बुज़दिल है क्या किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए मौलाना कमर के बारे में मैंने बताया था कि सबसे कम पढ़ने वाले शायर, लेकिन माइक लेके बिल्कुल बच्चे की तरह मचल गए। उनका 4 मिसरे और समाप्त फरमाए। तो ये सिलसिला यहीं पे खत्म हो। 4 वाला साहिल आफी साहब को दावत देता हूँ, तो तरन्नुम से पढ़ते हैं, 2 शेर आपके सामने पेश करें। तशरीफ रखिए जनाब साहिल आफी साहब। 2 शेर का हुक्म है, राजी के तौर पर पेश करता हूँ। समाप्त। गजल का मसला हाजिर है। कहीं धूप है कहीं छाँव है, मेरी जिंदगी के लिबास में, कहीं धूप है कहीं छाँव है, कहीं धूप है कहीं छाँव है, मेरी जिंदगी के लिबास में, कि हजारों गम हैं छुपे हुए, मेरी एक हंसी के लिबास में, कि हजार गम हैं छुपे हुए। हाजिर करता हूँ नजर में। तुम्हें जिसकी है यहाँ जुस्तजू, वो है आरज़ू की आरज़ू, तुम्हें जिसकी है यहाँ जुस्तजू, वो है आरज़ू की आरज़ू, करे आए तो में वो गुफ्तगू, मिले बंदगी के लिबास में, करे आए तो में वो गुफ्तगू। हज़रत 2 शेर का हुक्म है, लेकिन एक शेर में
पेश करता हूँ खराज के तौर पर। मुलाजा फरमाए खराज के तौर पर ये शेर आगे करता हूँ, समाप्त फरमाए। मैं जो खाक हो भी गया तो क्या, मैं जो ख्वाब हो भी गया तो क्या, मैं जो खाक हो भी गया तो क्या, मैं जो ख्वाब हो भी गया तो क्या, मैं मिलूंगा तुमको यहाँ वहाँ इसी शायरी के लिबास में, मैं मिलूंगा तुमको यहाँ वहाँ इसी शायरी के लिबास में, मैं जो खाक हो भी गया तो क्या, मैं जो राख हो भी गया तो क्या, मैं मिलूंगा तुमको यहाँ वहाँ इसी शायरी के लिबास में। निहायत अच्छे अशार थे, काफी मुबारकबाद जनाब साहिब आसिफ साहब। और मैं समझा संजय खुसरा साहब कहें मुझे ही पढ़ना, हालांकि इनकी तकरीर इतनी जोरदार है कि अब पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। शहबाज तालिब साहब तशरीफ रखते हैं, यहाँ आए। और शहबाज तालिब का मामला ये है कि ये शायर तो बने, शायर के साथ कन्वीनर बन गए, तो इनको ये मालूम हो गया है कन्वीनर का दर्द क्या होता है और कितने कई घंटे के लिए हाल बुक होता है, तो ये कम ही पढ़ते हैं, ये तो पूरी जो लोग जनाब तशरीफ लाए। शुक्रिया सर। एक मतलब एक दो शेर अर्ज किया है कि अर्श नोचूं कि ज़मीनों का जिगर मैं काटूं, अर्श नोचूं कि ज़मीनों का जिगर मैं काटूं, ए रहे हिज्र बता कैसे सफ़र मैं काटूं। और शेरी अर्ज किया है कि ए रहे हिज्र बता कैसे सफ़र मैं काटूं, ये परिंदा मेरी गैरत को किए है मजरूह, ये परिंदा मेरी गैरत को किए है मजरूह, हाथ आ जाए तो सुरखाब के पर मैं काटूं, ये परिंदा मेरी गैरत को किए है मजरूह, हाथ आ जाए तो सुरखाब के पर मैं काटूं, एक मंतिक हो भला कितने सवालों का जवाब, एक तलवार से किस किस का सिपर मैं काटूं। बहुत शुक्रिया। मैं चलता हूँ सदर ज़ीब खान से कब मोहतरम महमद इब्राहिम मलवी साहब के हुज़ूर, वो तशरीफ़ लाएँ और आज का मौजू उसका हक़ अदा करें। अच्छा वो हक़ अदा कर देते हैं, बस यह कि यार इन्होंने 15 मिनट से ज़्यादा वक्त लिया तो समझ लीजिए अब आप लोगों का इम्तिहान चालू है। मोहतरम इब्राहिम मलवी साहब का एक सदक़ाबिल एहतराम मीर मजलिस ये मौजू ऐसा था कि मैं उसके बाद बहुत तफसील से बोलना चाहता था, क्योंकि मुझे मालूम था जिस बात पर गौर किया जाना चाहिए, जो बात खास तौर पर उठाई जानी चाहिए थी, वो ऊपर नहीं हो पाई। और मेरी यही आम शिकायत रही है आम तौर से जलसों में, सेमिनारों में, जो कहा जाना चाहना है तो नहीं कहा जाता है। जनाब आलम फतेहपुरी साहब, इनके बारे में बहुत कुछ कहने की जरूरत है, और आपने जिसका जिक्र ही किया है वो ये है कि मैं उनको नज़्म का बहुत कामयाब शायर समझता हूँ, बहुत ही कामयाब शायर थे। उनके गज़लें कहते थे, सब कुछ कहते थे, लेकिन उनकी नज़में जितनी ताकतवर हैं, जितनी ताबंदा है, जितनी रहने वाली है, जितनी मशहूर है, जितनी और फिक्स की तारीफ है, गज़ल में ऐसे शायद कम मिलते हैं। वामिर जौनपुरी लखनऊ वाले खूब अच्छी तरह जानते हैं क्या मिजाज था उनका, किस अंदाज में बात करते थे। उन्होंने लखनऊ के जलसों में बड़े बड़े अदरवार शराब, बड़े मुमताज़ लोगों के दरमियान सरदार जाफरी को कभी बख्शा नहीं।
انہوں نے جناب عالم کے کلام کو پسند کیا ہے اور کہا ہے کہ ایک کامیاب نظموں کے یہاں جو خصوصیات پائے جاتے ہیں بڑی بات ہے. جناب عالم صاحب جو تھے آج کے لوگ نہیں سمجھ پائیں گے کیونکہ اس زمانے میں ان کے ساتھ جو شعراء کرام تھے ان میں سب کوئی نہیں ہے. وہ شاعر تھے جن کا نام ہم نہ جانے تو ہم پڑھے لکھے نہیں کرائیں گے. بڑے بڑے شعراء کرام جگر مراد آبادی احسان دارے شفاق علامہ محمد اس سب لوگوں کے درمیان کلام پہنچے تھے. اور دو طریقے تھے. ایک تو دو طرح کے شاعر ہوتے ہیں. ایک تو وہ شاعر ہوتے ہیں جو مشاعروں کے شاعر ہوتے ہیں. چھتیں ہو جاتی ہیں پڑھتے ہیں کلام کی لیکن چھپ نہیں پاتے کبھی کیونکہ چھپ جائے تو سب کھل جاتا ہے. اور کچھ چند شعراء ایسے ہوتے ہیں جو رسائل کے شاعر ہوتے ہیں مشاعروں کبھی جاتے ہیں. بہت اچھے قسم کے ممتاز مقتدر شعراء ہمارے ایسے پورے ہیں جنہوں نے کبھی اپنا مشاعروں میں شرکت نہیں کی کبھی بھی. ایسے بہت شاعر ہیں لیکن ان کا کلام ایسا ہے کہ آپ اس کو نظر انداز نہیں کرتے. جناب عالم صاحب مشاعروں میں بھی کامیاب ہوتے تھے اور رسائل میں جب چھپتے تھے ان کو بھی بہت قدر کی نگاہ سے دکھایا تھا پڑھایا تھا. میں بہت تفصیل سے جا کر آپ کو بتاؤں گا ایک چیز تھی جس کو میں نے بار بار پڑھا ہے اور بہت خوشی پڑھ کر کے مجھے کہ انہوں نے جگر مراد آبادی کے انتقال پر عام طور سے مرنے والے کو مرثیہ سے کہا جاتا ہے. انہوں نے ایک نظم کہی اور کہا کہ میں اس کو نہیں چاہتا کہ مرثیہ سمجھ کے چھوڑ دیا جائے. میں نہیں چاہتا کہ اس کو مرثیہ اس نظم کی خصوصیت کیا ہے. میری نظر سے شاعر صاحب میں موجود ہیں ایسا کسی کا کلام نہیں پہنچا جس میں شروع سے کہ آخر تک تمام شعراء کرام کا ذکر ہو اور ان کی جو خوبی ہے وہ بھی نمایاں ہوتی ہو اور ان کا کوئی شعر یا مصرع بھی شامل کر لیا گیا ہو. شعراء کرام ابتدا سے انہوں نے شروع کیا معاملہ اور اپنے جو حد تک آئے ہر شاعر کے بارے میں انہوں نے کچھ نہ کچھ کہا اور اس کے اشعار کا حوالے دے کر کے اسی کی بات لے کر کہی اور جو بات کہی چپتی کہی صحیح کہی. ایک طرح کی نظم کیا ہوتی ہے وہ پوری اردو شاعری کی ایک تاریخ سے پیش کر دی. ایسی نظم اردو میں میرے یہاں تو کوئی نہیں. میں نے جب بولا اور دیکھا اس کو تو میں بار بار پڑھتا رہا کہ غالب کا شعر ہے اس کو لیا انہوں نے اور شروع ہو گئے. شمع بجتی ہے تو اس میں سے دھواں اٹھتا ہے چولہا عشق سیاہ پوش ہوا میرے بعد. یہاں سے شروع ہوئے پس منظر میں رہے کہ جگر مراد آبادی کا انتقال ہو گیا ہے. ان کے انتقال پر اظہار افسوس کرنا چاہتے ہیں. تو یہ اظہار افسوس بالکل نئے انداز سے بالکل جدید انداز میں کہا گیا ہے اور بار بار اشعار سے تو اتنے شاندار اور بہت طویل نظم ہے. اس میں 18 بند ہیں اور بار بار پڑھے جانے کا طریقہ ہے. اسی طرح ان کی نظم ہے جو نیا دور میں چھپی تھی بہت کامیاب ہوئی. میں نے ان کی نظمیں جو دیکھی اشعار جو ہیں ان کے وہ تو خیر ہے ہی ہیں. آپ نے سنے بھی ان کے اشعار کہ نہ ہو تحفظ انسانیت تو سب بے سود نہ ذاتے یہ طریقے یہ قاعدے یہ قیود. عام سی بات ہے لیکن کتنے سلیقے سے کہتے ہیں. آج ہم دیکھ رہے ہیں ان کو ان کا انتقال میں تقریباً 30 سال ہوئے. 30 سال کے بعد آج ان کو ہم لکھنؤ بھی یاد کریں. بڑے شاعر کی یہ خصوصیت ہوتی ہے وقت کی دھول میں اکثر ہٹ جاتے ہیں یا ان کو دھول سے دھول سے چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے لیکن جو اصلی شاعر ہوتے ہیں وہ بھر جاتے ہیں. اور یہ دونوں باتیں آگ رہی کو نصیب ہوئی. نذیر اکبر وادی اور جان نذیر کو کیا لکھا سنی سودائی پاگل کیا لکھا. آج تمام اردو شاعری تمام جدید شاعری ایک طرف اور نذیر کا کلام ایک طرف. کس نے اس سے پہلے چاند کو روٹی سے تشبیہ دی تھی؟ کون سا زندگی کا ایسا اندوہنا واقعہ ہے کون سی ایسی خوشی کی گھڑی ہے جس پہ نذیر کا کلام نہیں ملتا.
कल हम उसको सजाई करते हैं, आज हम उसको ढूंढ ढूंढ कर पढ़ने के लिए और तारीफ करने के लिए मजबूर हैं कि उसे जो तशबीहात के इश्तिहारात पेश हुए वो आज भी बिल्कुल नया नजीर साहब आदत साहब नहीं कर सकते। उनकी खसूसियत ये थी कि वो तमाम शुरा का कलाम पढ़ते, उन्होंने बहुत पढ़ते थे, तमाम शुरा का कलाम बार बार पढ़ा, उनके अशार उनकी खसूसियत को अक्स करके अपनी शायरी में उसको पेश कर दिया। यानी आपके सामने कितनी उन्होंने चीज़ें पेश कर दी, अपना कलाम पेश किया, शायर का कलाम पेश किया, उसकी खूबी और खूबसूरती बता दी। ये कोई मामूली बात है। आज एक एक मिसरे पर, एक एक शेर पर हमारे शायर झुका है। ना कि ये खबर पे बद लिखा दो, तूल खींचा है यहाँ तक शेर सुनाई है। अब इस शायर पर किसका शेर है? अब पढ़े, अरे ये तो इतना बड़ा इतने पाए का शेर था। हमारे इनके बात में कहता हूँ, अगर मैं कुछ ना कहूँ, इतना ही कहूँ कि ये नज़्म जो है शमा मुश्ती, तो ये बहुत कामयाब है, इस पर बाकायदा काम होना चाहिए। और अब तक उनका कलाम यकजा नहीं किया गया, कलाम यकजा किया जाए और बाकायदा ये बताया जाए कि वो बहुत ही आला खानदान से ताल्लुक़ रखते थे, उनके यहाँ सब कुछ था, लेकिन घर की चप्पलिश, घर के जंगलों से सब पट गया, ख़त्म हो गया। तो आपने इंतहाई गुर्बत की ज़िंदगी गुजारी, लेकिन इसके बाद खूबी की बात है, मायूसी उनके कलाम में कहीं नहीं है। तराक है, घनघरज है, और यही घनघरज उनके कलाम में आवाज़ भी थी। मुशायरों में पढ़ते थे तो बड़े तेवर से पढ़ते थे, मामले को मामूली आदमी किसी की तारीफ मांगी की उतार दी। खुलेआम भरे भरे मजमुओं में जहाँ हिंदुस्तान, पाकिस्तान, दुनिया के बड़े बड़े शायर और अदीब मौजूद हैं, और खुले होकर के खड़ा होकर के वहाँ में फटका रहा है, सरकार आपकी कुछ यहाँ लोग मौजूद हैं, समझिए। वो शायर तारीफ कर रहा है कि कहता है एक कामयाब शायर नज़मों के हाथ खसूसियात होती, वो खसूसियात उनके कलाम में बड़ी बात है। ये इब्राहिम अदबी नहीं कह रहा, राहुल चौधरी उस दौर के जितने बड़े शायर, जितने अहम सियासतदान थे, उनसे भी उनके बड़े अच्छे ताल्लुक थे। और इनाम कराम की तो उनकी बारिश हुई है, यहाँ से लेके कोई तक, सऊदी अरब तक, उनको हर जगह आजमाया है, लेकिन उनके साथ कोई गिरोह नहीं रहा। कश्मकश शरीर अदबी चश्मके होती रहती हैं, आगरे में होती हैं बेचारी, लेकिन बद अखलाक़ी के कोई वो नहीं तेवर नजर आए। वो अपने मुशायरे करते रहे, ये अपने मुशायरे करते रहे। हुआ ये सिर्फ कि उन्होंने आगरे के मुशायरे पढ़ना छोड़ दिए। जब चश्मा पढ़िए आगरे में, आलम साहब ने आगरे मुशायरे, इससे फायदा हो कि हिंदुस्तान की शोहरत उनको हासिल हुई, हिंदुस्तान के कोने कोने में उन्होंने जाके अपना कलाम सुनाया और पसंद की गई। मैं ज़्यादा पूछने का करके बहुत आगे बात बढ़ जाएगी, मैं तो पूरी नज़्म में बात करना चाहता था, ये नज़्म पेश करने वाली थी। एक एक मिसरे पे एक किसी बंद पर सर ढूंढने की जरूरत है, लेकिन मैं माफ चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा वक्त हो जाएगा, फिर कभी इंशाअल्लाह। बहुत खूब मोहतरम अहमद इब्राहिम अलवी साहब। अलवी साहब ने बाकायदा उनका कलाम पेश पढ़ा और उसको समझा, और उसके बाद तमाम लोगों को समझाने की कोशिश की, और वो कोशिश ये बावर कराती है कि हमें आलम साहब को बाकायदा पढ़ना और समझना चाहिए। उनकी नज़्म पे बाकायदा काम होने की ज़रूरत है, बल्कि उनके कलाम पे काम की ज़रूरत है। इस बात पे जोर दिया मोहतरम अहमद इब्राहिम अलवी साहब ने, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। उसके बाद सदर ज़ीविकार के हुजूर पहुँचूँ, उससे कबल मैं चाहता हूँ मिर्ज़ा शाजिद लहरपुरी साहब तशरीफ़ रखते हैं, वो आएँ और तबरुकन कुछ कलाम पेश करें। मैं चाहता हूँ आप ही के तवज्जुह से दो शेर पेश अर्ज़ कर रहा हूँ कि बनामे ज़ीस्त हर एक गम निभाता हूँ मैं, बनामे ज़ीस्त हर एक गम निभाता हूँ मैं, न चाहते हुए दुनिया को चाहता हूँ। बनामे ज़ीस्त हर एक गम निभाता हूँ मैं, न चाहते हुए दुनिया को चाहता हूँ मैं। और ये दूसरा शेर भी इस्तेमाल कर लीजिए कि मैं दिन तमाम तबस्सुम से खेल करता हूँ, मैं दिन तमाम तबस्सुम से खेल करता हूँ, सियाह शब में सिसकता कराहता हूँ मैं। बहुत खूब शाजिद भाई। अबरार सालिम जमा साल शायर हैं, वो तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम सुनाएं। अबरार सालिम, लेकिन वो सबूत देंगे कि वो वाकई बालिग हो चुके हैं ज़हनी तौर पे, इसलिए उनको शायर होने का हक़ है, कम कलाम पढ़ते हैं।
وہ لوگ حقیقت میں وفادار نہیں ہیں، وفادار نہیں ہیں، وہ لوگ حقیقت میں وفادار نہیں ہیں، وفادار نہیں ہیں، وفادار نہیں ہیں، جو اہل محبت کے طرفدار نہیں ہیں، طرفدار نہیں ہیں، جذبات دلی کرتے ہیں شعروں میں بیاں ہم، شعروں میں بیاں ہم، جذبات دلی کرتے ہیں شعروں میں بیاں ہم، شعروں میں بیاں ہم، شعروں میں بیاں ہم شاعر فطرت ہیں، اداکار نہیں ہیں، اداکار نہیں ہیں۔ سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ اللہ ساری مولانا قمر نے آپ کو داد دی، اللہ رحم فرمائے۔ میں چلتا ہوں جناب خالص مصرا کے حضور کو تشریف لائیں، بہت اچھے شاعر ہیں، ترنم پڑھیں یا تحت شاعری بھی اچھی کرتے ہیں، اور اچھی خوبی یہ ہے کہ انہوں نے استاد صحیح ڈھونڈا ہے، یعنی یہ پنڈت ہیں، ان کے استاد بھی ادب دنیا کے پنڈت جناب سنجے مصرا شوق ہے، خالص مصرا آپ کے روبرو ہیں، اور خوبی یہ ہے کہ یہ ادھر ادھر بھٹکنے کے بعد پھر صحیح جگہ پہ آ گئے، اب بھٹکنے کا امکان نہیں ہے، اس لیے انکاش کرنا ہے۔ ایک مطلب ایک شعر سنیں کہ مصیبت کا یہ لمحہ کاٹنا ہے، مصیبت کا یہ لمحہ کاٹنا ہے، مگر اوروں سے اچھا کاٹنا ہے، مصیبت کا یہ لمحہ کاٹنا ہے، مگر اوروں سے اچھا کاٹنا ہے، ابھی میدان سے باہر نہ ہوں گے، ہمیں کچھ دن تو جلوہ کاٹنا ہے، ابھی میدان سے باہر نہ ہوں گے، ہمیں کچھ دن تو جلوہ کاٹنا ہے۔ اور ایک مطلب اور ایک شعر ترنم سن لیں کہ پھر وہی بام در کی تصویریں، پھر وہی بام در کی تصویریں، گھر کے باہر بھی گھر کی تصویریں۔ شعر دیکھیں کہ کتنی آسانیوں سے بنتی ہیں ایک جھوٹی، کتنی آسانیوں سے بنتی ہیں اڑتی اڑتی خبر کی تصویریں۔ دیکھیں کہ بھیگی آنکھوں سے میں نے کھینچی ہیں، بھیگی آنکھوں سے میں نے کھینچی ہیں ایک سوکھے شجر کی تصویریں۔ واہ واہ، خالص مصرا صاحب بہت اچھا پڑھ رہے تھے، واقعی دل کا سنا جاتا، لیکن مواقع ہوتے ہیں یہ اچھا ہے کہ تشنگی کا احساس برقرار رہے اور یہ خیال کہیں نہ کہیں لوگوں کے ذہنوں میں رہے کہ کاش ان کو اور سنا جاتا۔ تو آپ تحت میں پڑھ کے غزل کو بیوہ نہ کیا کیجیے، بلکہ آپ غزل کو غزل کے انداز سے پڑھا کیجیے، ترنم آپ نے کو اللہ نے اچھا عطا کیا ہے۔ جیسے محترم رئیس انصاری صاحب فرماتے ہیں کہ میں دور جہالت میں ترنم پڑھتا تھا، حقیقت یہ کہ ترنم کے وقت میں وہ ترنم پڑھتے تھے، اب ترنم بھی بول چکا ہے وہ بھی، تو ترنم کو زوال سے پہلے چھوڑ ہی دینا چاہیے۔ جگر کا زوال آخر تک نہیں آیا، وہ ترنم سے پڑھتے رہے، فنا نظامی اور دیگر شعرا بھی، لیکن آپ کے یہاں ترنم ایسا ہے کہ آپ کو برقرار رکھ سکتا ہے، تو آپ میں زیادہ خون پانی آپ کو پلانا نہیں ہے حسن کاظمی صاحب کی طرح مزے میں پڑھیے، کوئی جان نہیں دینا ہے، تو آپ زندگی بھر پڑھیے اور ایسے ہی پڑھیے خوب قاعدے سے۔ اب صدر محترم، اچھا ہاں جناب مسرور شاہجہاں پوری صاحب بیٹھے ہیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ اس قدر خوش گفتگو کی جائے؟ خوش کا مطلب یہ کہ صرف علم و تحقیق کی گفتگو ہو،
اور ہنسایا نہ جائے علم و تحقیق والوں کو. جب میں خود اوب جاتا ہوں نثر لکھتے لکھتے تو میں شاعری کرتا ہوں, ورنہ شاعری کا مجھے عرضہ نہیں تھا. شاعری ہمیں اقبال محسن صاحب سکھا گئے, اور اس لیے راس آئی کہ جو نثر نگاروں کے یہاں جو کھانچے ہوتے ہیں ایک طرح کے, کہ وہ لفظ کو پرتنے کا ہنر صرف شاعر کے یہاں ہوتا ہے. اس لیے ہوتا ہے کہ جناب فیروز نظامی نے کہا کہ لفظ گونگے, ان کا ہے رشید قریشی صاحب کا شعر, کہ لفظ گونگے سماعتیں بہری, کیا کہا جائے اور کیا سنا جائے. یا فیروز نظامی کہتے ہیں کہ پیاسا کوئی سوال نہ چھوڑیں گے آج ہم, جاتی ہوئی صدی کو نہیں چھوڑیں گے آج. یہ اگر جاتی ہوئی صدی کو ابراہیم ملوی صاحب نچوڑیں یا میں نچوڑوں یا کوئی اور بڑے سے بڑا ناقد, دنیا کہیں گی اب کیا ہوا, عمر کے ساتھ تو دماغ چل گیا یا کیا ہوا. لیکن شاعر کے لیے سب جائز ہے. شاعر کہتا ہے کہ اس بے وفا کے پیار کا مت روک پالیے, جامن کی ڈال پہ کبھی جھولا نہ ڈالیے. اب یہ جامن کی ڈال آسانی سے نثار کو میسر نہیں آتی, لیکن اگر یہی اچھی شاعری کو ہم اس کا عطر کشید کر لیں تو ہم منور رانا سے اچھے نثار بن سکتے ہیں. یعنی وہ کوئی آخری تاجدار نہیں ہے نثر کے. انہوں نے یہی کیا کہ جو اچھی نثر اچھی شاعری تھی اس کو انہوں نے چبایا نہیں بلکہ بہت قاعدے سے اس کا عطر نکالا اور نثر بنا دی. لوگ کہتے ہیں صاحب کیا خوبصورت نثر لکھتے ہیں, لیکن نثر کا یا شاعری کا عیب یہ ہے کہ یا تو آپ بہت ہنسیں اور یا بالکل آپ کے چہرے پہ رنگ آئے اور جائے نا. تو جو بڑی نثر ہے یا بڑی شاعری ہے اس کی خوبی یہ ہے کہ سننے کے بعد ہم مجبور ہوں کہ اس میں کیا کہا گیا, ورنہ بالکل ہاشمی کچوچبی کی تقریر ہوتی ہے کہ 1 گھنٹہ سنیے, واہ واہ کیجیے, اس کے بعد جب پوچھیے کیا نکلا, کہتے کچھ بھی نہیں نکلا. اور خدا کا شکر ہے کچھ نہ نکلنے والی شاعری ہمارے درمیان نہیں ہے. جناب مسرور شاہ جہاں پوری صاحب تشریف رکھتے ہیں, تریاق حسن کے نام سے ان کی کتاب آئی اور اس کے بعد بھی ایک کتاب نظام یہ لائے. یہاں سے لے کے حیدرآباد تک مختلف موسم میں یہ اتنے ذہین آدمی ہیں کہ یہ مستقل لکھنؤ میں نہیں رہتے. لکھنؤ لوگوں کو راس آتا ہے, جو آ گیا وہ آ گیا. یہ کبھی بامبے میں ہے, کبھی دہلی میں ہے اور کبھی شاہجہاں پور میں ہے اور کبھی لکھنؤ میں ہے. جیسا موسم ہے ویسی جگہ کا انتخاب کرتے ہیں. تو اس ذہانت کے شاعر کو مزاح کا شاعر ہونا چاہیے. وہ ہے جناب مسرور شاہ جہاں پوری, کو تشریف لائیں اور اپنے کلام سنائیں. السلام علیکم. آج کے پروگرام کی موم بتی کو رضوان فاروقی صاحب نے 2 طرف سے چلا رکھا. ایک تو کسی وجہ سے پروگرام تاخیر سے شروع ہوا اور شاید کسی وجہ سے بہت پہلے ختم بھی ہوگا. یہ پریس کلر تو ہے لیکن اتنا پریس کر دینا کہ آپ وہی شعر سنائیں گے تو یہ ذرا عجیب سی بات معلوم ہوئی. ہو سکتا ہے تھوڑی دیر کے بعد یہ کہیں کہ صرف مقطع سنائیے اور تشریف رکھیے. جی جی جی. تو میں شعر کا آدمی نہیں ہوں, قطعی سناؤں گا. جی, آج سے تقریباً 50 سال پہلے مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ پیٹرول جو تھا وہ 90 پیسے لیٹر تھا اور آج 90 روپے لیٹر ہے. تو وہ اس وقت ایک شعر بھی سنا تھا کہ دھواں سا کہاں سے اٹھتا ہے, وہ دھواں آج بھی اٹھ رہا ہے. میں نے کچھ اپنے رنگ میں کہنے کی کوشش کی ہے کہ کوچے دل سے اٹھا کرتا ہے ہر وقت دھواں, کوچے دل سے اٹھا کرتا ہے ہر وقت دھواں. اس خرابی کو بھلا کیسے سنبھالا جائے, اور اب اسے انڈین آئل کے حوالے کر دو, اس علاقے سے بھی پیٹرول نکالا جائے. تو بہرحال یہ پیٹرول کی جو قلت ہوئی ہے, لوگ شکایت کرتے ہیں, میں سلیوشن دے رہا ہوں. اور دوسرا قطع آخری, ابھی حال فی الحال میں ماسک لگا ہوا ہے, ضرورت نہیں ہے, لیکن میرے ساتھ ایک حادثہ ہوا تھا, وہ بھی 4 مصروں میں دیکھیے کہ کل پھر پولیس نے دھر لیا ایک ماسک کے بغیر. کل پھر پولیس نے دھر لیا ایک ماسک کے بغیر. ایک اور موچ آ گئی دوجی کلائی میں, اور جس منہ کو منہ اٹھا کے کوئی دیکھتا نہ تھا اس منہ کے 2000 دیے منہ دکھائی میں. پوری صاحب, ضرورت تھی محفل کو آپ کی, قابل مبارکباد. اس کے بعد میں صدر ذی وقار کے حضور پہنچتا ہوں اپنے استاد اقبال محسن کے اس شعر کے ساتھ کہ وقت نے اپنی کسوٹی پر بہت پرکھا مجھے, وقت نے اپنی کسوٹی پر بہت پرکھا مجھے, تھا میں سونا اس لیے کہنا پڑا سونا مجھے,
ادبی دنیا میں سونے کی حیثیت رکھنے والے بلکہ کھرا سونا محترم شاری مدولوی صاحب، ادب اور تنقید کو ان پہ ناز ہے، اس لیے کہ انہوں نے ٹانگ کھینچنے کے لیے تنقید نہیں کی بلکہ جو جہاں تھا اس کو وہیں پہ رکھنے کے لیے تنقید کا استعمال کیا۔ محترم کا میں استقبال کرتا ہوں مائک پر۔ عالی جناب احمد ابراہیم علوی صاحب، جناب اطہر نبی صاحب، جناب کلیم اشرف جمالی صاحب، پرنس عطا سلیم صاحب، سنجے مصرا شوق صاحب، آفاق الماس صاحب، حسن کاظمی صاحب، ساگر صاحب، حضرات پہلے ایک بات کی معذرت کر لوں، آپ وقت یوں ہی کم ہے، شعراء پابندی تھی 2 اشعار کی، مناسب تو یہی تھا کہ میں بھی اس پابندی میں 2 اشعار میں چھٹی پایا، لیکن میں عرض کروں کہ ساگر صاحب اور ہمارے رضوان فاروقی صاحب کے جبر میں مجھے بعض جگہ شہید ہونا پڑتا ہے، میں کہیں جانے آنے کے لائق نہیں، آپ نے دیکھا کہ میں اٹھوں تو ہر ایک کے لیے محبت کروں ہی یہ صورت ہے، لیکن مجھے ایک انتخاب ساگر صاحب عالم فتح پوری صاحب کا دے گئے تھے، اس کے پڑھنے کے بعد مجھے محسوس ہوا کہ یہ زیادتی ہوگی اگر میں وہاں شرکت نہ کر سکوں۔ حضرات اگر ہم یہ دیکھیں یہاں ذکر آیا کہ ساگر صاحب نظم کو شاعر تھے، نظمیں انہوں نے کہیں، دراصل ساگر صاحب کا زمانہ ہی نظم گوئی کا تھا، یعنی اس زمانے میں جو شعراء غزلیں کہہ رہے تھے، سیماب اور بنابادی غزلیں کہہ رہے تھے اور دوسرے لوگ جو غزلیں کہہ رہے تھے ان کی غزلیں بھی نظم نما تھیں، تو ایک زمانہ تھا جب نظمیں ہی مقبول ہو رہی تھی، اور یہ ایک پیریڈ ہے میرا خیال میں 1911 سے اور 1916 تک یہ عالم فتح پوری کی پیدائش تک اگر آپ دیکھیں تو اردو میں پوری ایک نسل ہے بڑے شاعروں کی، وہ نامآور شاعر جن کے آج آپ نام لیتے ہیں اور جن کے ناموں سے اردو ادب کی تاریخ اور اردو شاعری کی تاریخ روشن ہے۔ رضوان صاحب آپ بہت اشعار یاد ہیں، آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ اندازہ کریں تو سب 1911 سے 1915 اور 1916 کے درمیان کی پیدائش ہے۔ اس زمانے کے اگر حالات، اس زمانے کی اگر سیاست اور اس زمانے کی رد و بدل اور جو تبدیلیاں ہو رہی تھیں ان پر آپ نظر ڈالیں تو محسوس ہوگا کہ اس وقت غالب کی طرح ہر ایک یہی محسوس کرتا تھا کہ شاید غزل ہماری جذبات کی ترجمانی یا ہمارے اس وقت کے مطالبات کی ترجمانی نہیں کرتا، یعنی اس وقت شاعری سے ایک مطالبہ بن گیا تھا۔ آپ نظم ابھی ایک حوالہ دیا ہمارے ابراہیم علوی صاحب نے ایک بہت طویل نظم کا عالم فتح پوری صاحب کا، آپ دیکھیے کہ اس طویل نظم میں جس طرح کے جذبات کا اظہار ہے، جن عقیدتوں کا اظہار ہے، یا آپ فیض تک پہنچتے پہنچتے کہیں جن اعتراضات کا اظہار ہے، وہ سب کچھ غزل میں بیان نہیں ہو سکتا، عالم فتح پوری نے اسے بیان کیا۔ تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ اس زمانے کے شاعر یا وہ زمانہ جو آپ کے میرا خیال ہے 1960 تک اگر ہم لیں تو اس زمانے کی شاعری جو ہے
وہ 1960 اور 65 کے بعد پھر اس میں ایک نئی تبدیلی آتی ہے، اور وہ جو جوش اور جو گھنگرج، آپ کے یہاں بارہنکی کے ایک شاعر تھے، اور ہاں کئی ایک بڑے زور و شور سے پڑھنے والے، عالم صاحب بھی بہت اچھے نظم خواں تھے، بہت اچھی طرح اور متاثر کرتے تھے اپنے پڑھنے سے پوری محفل کو، اور یہی ان کی مقبولیت کا سبب تھا۔ دوسری بات، بنیادی طور پر انہوں نے اپنی شاعری کو اس وقت کی تبدیل ہوتی ہوئی سیاست سے الگ رکھا۔ اگر آپ مطالعہ کریں گے تو اس وقت جو ایک سیاسی تبدیلی کی وجہ سے جو مطالبہ تھا، آزادی کا مطالبہ تھا، آزادی کے بعد کے حالات کا جو مطالبہ تھا، اس میں جس طرح کی شاعری ہو رہی تھی، ذوقدار اور گھنگرج کی شاعری جسے ہم کہتے ہیں، تو عالم فتح پوری کے ہاں وہ گھنگرج نہیں، لفظوں کا ایک احترام اور بیانیہ کا ایک خوبصورت شکل ان کی نظموں میں ہمیں ملتی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو ہم اس عہد میں دیکھتے ہیں۔ مجھے ذاتی طور پر ان سے ملنے کا اتفاق نہیں ہوا، یہ بدقسمتی سمجھیے، لیکن یہ کہ جو شعراء اس وقت تھے اور ان میں جس طرح کی شاعری وہ کر رہے تھے، وہ میں نے ایک جملہ ابھی کہا تھا، ٹی وی والے بیچ میں آ گئے تھے کہنے کے لیے، ان کی شاعری صرف شاعری کے لیے کی گئی شاعری نہیں لگتی، ان کی شاعری اندر کی ایک کراہ، اندر کا ایک کرب، اندر کی ایک تکلیف، اندر کا ایک حسن ہے جو ہم محسوس کرتے ہیں، اور شاید وہ شعر نہ کہتے تو پاگل ہو جاتے، اس لیے کہ جس شدت سے انہوں نے جن چیزوں کو محسوس کیا ہے، اس شدت سے انہوں نے اسے بیان کیا ہے۔ تو یہ ایک ہر عہد میں، ہر زمانے میں، ہر زبان میں یہ زیادتی ہوئی ہے کہ اچھے خوشگو شعراء کے ساتھ زیادتیاں ہوئی، کیٹس مر گیا، مجاز مر گئے، ایک شاعر نہیں، بہت کو وقت اور زمانے نے تباہ کیا، حالات نے تباہ کیا، اس تباہی کا شکار عالم فتح پوری بھی ہوئے، لیکن ظاہر ہے جو چیز وہ چھوڑ گئے، جو وہ لکھ گئے، وہ ہمارے لیے ایک ایسا اثاثہ ہے جو لوگوں تک پہنچے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کی جائے۔ آج زیادہ سکون اور زیادہ سلیقے سے ان چیزوں کو سوچا جا سکتا ہے اور ان چیزوں کو سمجھا جا سکتا ہے۔ آج کوئی ذاتی تعصب سامنے نہیں ہے جو دباؤ بنے ہمیں کسی فیصلے کا، لہذا آج ضرورت ہے کہ ایک تحقیقی نگاہ ڈالی جائے اور ہم ان قدروں کا تعین کریں ایک خاص عہد کی شاعری میں جہاں عالم فتح پوری ہے اور دوسرے شعراء ہیں، یہ ان کی شاعری میں جو زبان اور جو بیان ہے وہ اس کا سلیقہ کہاں سے آتا ہے۔ ہماری جو تہذیبی جڑیں جو جڑی ہوئی ہیں ہماری زبان کے ساتھ، وہ طاقت ہے ان حضرات کی شاعری۔ میں وقت نہیں دوں گا، اور میں آپ کو ان کے خانوادے کے تمام افراد، ان کے بیٹوں کو اور ان کے عزیزوں کو اس بات کی مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس محفل کو آراستہ کیا۔ مجھے ایک مجموعہ اس کا ذکر نہیں آیا، میں ذرا سا ذکر کروں۔ مدینے سے کربلا، ان کا مجموعہ میں نے دیکھا جو مجھے ساگر صاحب نے فراہم کر دیا تھا، مدینے سے کربلا تھا۔ مدیحہ شاعری آپ نے بہت دیکھی ہوگی، میں بہت متاثر ہوا ان کی شاعری سے، اس لیے کہ
शायरी का एक तरीका मदहिया शायरी का है नजराने अकीदत। उस नजराने अकीदत में हम ज़बान बयान और इजहार पर जोर नहीं देते, अपने अकीदे के इजहार पर जोर देते। ज़बान पीछे सानवी हो जाती है, हमारा अकीदा बुनियादी बनता है। आलम की ये नज़में अगर आप देखिए तो आपको महसूस होगा कि उन्होंने जो अशार कहे हैं उसमें ज़बान और इजहार पर सबसे ज्यादा जोर है। मैं एक शेर सुनिए, मैं आपको पेश करता हूँ। एक अश्क गम की कीमत जन्नतुल फिरदौस है, एक अश्क गम की कीमत जन्नतुल फिरदौस है। अगर अकीदत हो तो ये सौदा बहुत सस्ता भी है, अगर अकीदत हो तो ये सौदा बहुत सस्ता भी है। ईसार खलील और है, ईसार हुसैन और। देखिएगा, ईसार खलील और है, ईसार हुसैन और। एक ख्वाब है, एक ख्वाब की ताबीर लगे। देखिए, यहाँ सिर्फ अकीदा या हुसैन से या अकीदत या रसूल से अकीदत या इस्लाम से अकीदत नहीं है। ज़बान और अदब को आप देखिए, लफ्ज़ के ज़रा से इस्तेमाल ने शेर के पहलू को किस तरह से बदला है। ईसार खलील और है, ईसार हुसैन और। एक ख्वाब है, एक ख्वाब की ताबीर लगे है। हुजूम गम में है, एक पै करे वफा तन्हा। हुजूम गम में है, एक पै करे वफा तन्हा। के जल रहा है अंधेरे में एक दिया तन्हा। इनको जब आप इनके पस मंजर में पढ़ेंगे, बैकग्राउंड में आप ये भी महसूस करता है कि आपको ये अशार के गज़ल के शेर शुरू हो सकते हैं, लेकिन ये उनके मदियात और सलाम और मनक़बतों के मजमूए के अशार हैं। और जब इन्हें आप उनके साथ पढ़ेंगे तो आपको उसके उस पस मंजर में इन अशार का ज़्यादा लुत्फ़ आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, ममनून हूँ रिजवान साहब, सागर साहब और जलाली साहब और तस्लीम साहब, आप सबका कि आपने ये इज़्ज़त बख्शी, नवाजा, मुझे इस बेशकीमत अवार्ड से नवाजा और ये इज़्ज़त दी कि मैं इस महफिल सदारत पे बैठूँ, जब बहुत से लायक हज़रात यहाँ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सदर मोहतरम। सदर मोहतरम का बामकसद खिताब आपके सामने हुआ, उसके बाद महफिल का इंतवा होता है। फिर आइंदा साल इंशाअल्लाह इसी तरह की महफिल होगी। कलीम अशरफ जमाली साहब तशरीफ लाएँ और आज तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करें। आप लोगों ने हमारी जनाब सदर नबी साहब, रहीम अहमद अलवी साहब, तमाम लोगों ने जो यहाँ आकर मेरी इज्जत बख्शी है, उसके लिए मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूं। सामईन, आपसे बस इतनी गुजारिश है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे अपलोड होने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बेहद शुक्रिया।